الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ چوتھی نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة البینہ کی پہلی آیت کریمہ کا معنی مفہوم اور اس کی تفسیری معلومات آپ کے سامنے رکھی جائیں گی اس آیت کریمہ کا جو تعارف تھا اور اس آیت کریمہ کے معنی کو لے کر کے اہل علم میں جو اختلافات یعنی مسئلے کو سمجھنے کی حد تک جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا حتیٰ کہ میں نے آپ کے سامنے یہ بھی کہا تھا کہ یعنی ابو الحسن الواحدی رحمہ اللہ انہوں نے جو بات کہی ہے کہ اصعب ما فی القرآن هذه الآية اصعب یعنی ما فی القرآن نظما و تفسیرا قرآن مجید کی تفسیر کی اگر بات کرتے ہیں معنی مفہوم اور اس کے نظم کو لے کر کے یہ سب سے مشکل ترین آیت ہے جو واحدی نے کہا تھا تو اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں انشاءاللہ اہل علم نے جو اس کے معنی بتائے ہیں اس کو اگر ہم یعنی خلاصہ کر کے رکھیں گے تو تین باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں اور ایسا نہیں ہے کہ ایک بات دوسری بات کی مخالف ہے ایک بات دوسری بات کی معارض ہے ایسا بھی نہیں ہے اس آیت کریمہ کی وسعت میں وہ سب باتیں آتی ہیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا پہلی اور دوسری بات تو بہت واضح ہے جہاں تک تیسری بات میں بتاؤں گا آپ کو وہ بات یعنی تھوڑی سے کھٹکتی ہے کہ کس حد تک اس بات کو لی جائے میں آپ کے سامنے ابھی رکھوں گا انشاءاللہ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ کہ اہل کتاب کے کافر اور مشرک منفقین یعنی بعض آنے والے نہ تھے لم یکن کے اعتبار سے لم یکن منفقین یعنی بعض آنے ہی والے نہ تھے حتی تأتیہم البینہ جب تک کہ ان کے پاس ظاہر اور ٹھوس دلیل نہ آ جائے یعنی اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم کیا ہے پہلی بات یہ ہے اس آیت کریمہ میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے دنیا کی حالت ایسی تھی چاہے وہ اہل کتاب ہوں چاہے وہ عام مشرکین ہوں ان کی حالت ایسی تھی کہ یہ لوگ اپنے اپنے عقیدے پر اپنے دین پر اپنے نظریات پر اتنا جمے ہوئے تھے اتنی مضبوطی کے ساتھ اس پر قائم تھے کہ کوئی چیز ان کو اس سے جدا نہیں کر سکتی تھی ان کو وہی چیز جدا کر سکتی ہے جو ایک ٹھوس دلیل آ جائے ایک واضح بات آ جائے جیسے ہم کہتے ہیں کہ وہ شخص ہے اپنے نظریات پر قائم ہے مضبوطی سے آپ کسی طرح بات کر دیں کسی کو بھی لے کر آ جائیں کسی بھی طرح سمجھا لیں لیکن وہ آپ کو سمجھا کے بھیج دے گا وہ اپنے نظریات پر قائم ہے وہ لیکن تعجب ہوتا ہے کہ وہی شخص جب اس کے سامنے ایک ایسا شخص آتا ہے اور ٹھوس دلائل اس کے سامنے رکھتا ہے اور اس کے جو دلائل ہوتے ہیں اس کو وہ کل عدم قرار دیتا ہے باطل قرار دیتا ہے اچھے انداز میں سمجھاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہاں آج بھی مان چکا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ آسانی سے مانا نہیں ہے اس نے استراری طور پر مانا ہے یعنی دلیل کی قوت کی وجہ سے مانا ہے ایسی دلیل ایسی ٹھوس بات اور اتنی یعنی واضح اور شفاف دلائل یعنی اللہ کے رسول کی بعثت سے پہلے دنیا کو نہیں معلوم تھی انبیاء نے نہیں بتلایا ایسی بات نہیں انبیاء نے بتلائے تھے لیکن وہ دلائل مندرس ہو چکے تھے مٹ چکے تھے اور اس میں شفافیت نہیں تھی اور اس کیا صاف شفاف کون سی واضح باتیں لوگوں کے سامنے نہیں تھی وہ چیز تو دنیا بھر کے جتنے بھی اہل کتاب ہیں مجوس ہیں مشرکین ہیں یہ اپنے نظریات پر اس قدر جمے ہوئے تھے کیوں اس لیے کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم جس پر ہیں وہی اصل ہے یہی اٹل ہے یہی حق ہے ان کو کوئی چیز بھی ان کے دین سے ہلا نہیں سکتی تھی جدا نہیں کر سکتی تھی کوئی چیز بھی ان کو ایسی نہیں تھی جو ان کے دین سے نکال کر کے لائے ہاں ایک چیز ہو سکتی تھی وہ یہ ہے کہ ٹھوس دلیل آ جائے واضح دلیل آ جائے
एक हक उनके पास आए जो इनको अंदर से हिला के रख दे, मजबूर कर दे उनको कि हमने इतने दिनों से इस पर कायम होने के बावजूद ये चीज़ हमारे सामने आ रही है, अब तो मैं इसको मान करके रहूँगा। ये इसकी ज़रूरत, ये बात जो है आयत करीमा के अंदर बयान की जा रही है। और इस बात को लेकर अगर हम इस आयत को करीमा को समझते हैं तो गोया कि आप अलैहिस्सलाम की बेइज्जत से पहले के जितने भी लोग थे, चाहे वो अहले किताब हों चाहे वो मुशरिकीन हों, गोया कि अल्लाह सुबहानहु व तआला एक तरह से उन पर इनाम किया है कि अल्लाह ताला ने उन तक हक पहुँचाया है। दूसरी बात यह है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने गोया कि उनकी तारीफ़ फरमाई है कि ये लोग अपने दीन पर कायम थे, क्यों, उसको हक समझते थे। हाँ, आज उनके पास हक आ जाए तो फिर वो इसको मानने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये इस आयत करीमा का मफहूम है। इस आयत करीमा का इस मफहूम बयान करने के सिलसिले में इमामुल मुफस्सिरीन इब्न जरीर अत-तबरी रहमहुल्लाह ने इसको लिखा है और इसी को दुरुस्त करार दिया है, और इस नुक्ते की तरफ उन्होंने यानी इमाम मुजाहिद, इमाम कतादा और अब्दुर्रहमान इब्न जैद इब्न असलम रहमहुल्लाह अजमाइन के नाम लेकर के उनकी तरफ इस नुक्ते की, इस कौल की निस्बत उन्होंने दी है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने भी इस कौल को लिखा और उसको सराहा है। हाफिज़ इब्न जौज़ी ने भी इसको सवाब करार दिया है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने इख्तिलाफात के बगैर इसी एक नुक्ते को उन्होंने लिखा है, और इसी तरह से शेख शनकीत रहमहुल्लाह ने भी इस नुक्ते को इस कौल को लिखा है और इसको हक बजानिब करार दिया है। इब्न अतिया रहमहुल्लाह, इमाम बगवी रहमहुल्लाह, तकरीबन बड़ी तादाद में मुफस्सिरीन ने इस कौल को लिखा और इसी कौल को गोया कि अव्वलियत करार दी। यानी ये जितने भी दुनिया के लोग हैं वो अपने अपने दीन पर इसलिए कायम हैं कि वो उसी को हक समझते हैं। हाँ, वो अगर उनके सामने एक हक आ जाए, हत्ता तातियहुमुल बगीना, अलबगीना कौन है, यानी अलबगीना का मतलब ये है कि रसूलुम मिनल्लाह, वही है रसूलुम मिनल्लाह, अल्लाह के रसूल को अलबगीना कहा, क्यों, आप इतनी वाजह दलील हैं कि फिर इसके बाद भी किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं है। तो आप अलैहिस्सलाम आ गए तो हमने देखा कि अहले मक्का ने इस्लाम कबूल किया धीरे धीरे, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और अहले किताब में से भी बड़ी तादाद ने इस्लाम कबूल किया, क्यों, वो अपने नज़रियात पर कायम थे, कोई चीज़ उन्हें हिला नहीं सकती थी। लम्यकुन लज़ीना कफ़रु मिन अहलिल किताबी वल मुशरिकीन मुनफक्कीन, मुनफक्कीन का माना समझिए आप अरबी ज़ुबान में, फक्का, फक्का के माने आते हैं यानी किसी को किसी बंधन से आज़ाद करना, मतलब ये कि कोई चीज़ बहुत ही सख्ती के साथ चिमटी हुई है, एक चीज़ लगी हुई है आप निकाल ले सकते हैं, लेकिन एक मेघ बहुत अंदर को जो है लगाई गई है उसको कोई कैसे निकालेंगे आसानी के साथ, किसी चीज़ को किसी चीज़ से चिपका दिया गया है, आसान नहीं है कि आप दोनों को जुदा करें, दोनों में से कोई भी चीज़ मुतासिर हो सकती है, दोनों चीज़ें भी मुतासिर हो सकती हैं, लेकिन उसको आप आसानी के साथ निकालें, कोई ऐसा आपके पास जो है मतलब मादा हो जिसे आप अलग अलग कर सकें, आसान बात नहीं है। तो फक्का के माने आते हैं इसकी, यानी ये आसान काम नहीं होता है, बहुत मुश्किल काम होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल बलद में, फक्कु रकबा, गर्दन को आज़ाद करना, यानी फक्का के माने आते हैं किसी को किसी बंधन से आज़ाद करना। यानी एक चीज़ होती ना, एक शख्स एक तमन्ना से, अपने इरादे से, अपनी ख्वाहिश से किसी चीज़ को यूं ही छोड़ देता है, एक होता है इज़्तिरारी तौर पर ना चाहते हुए मजबूरन किसी चीज़ से अलग होना पड़ता है, ये मामूली बात नहीं है, वो माना उसके अंदर आता है मुनफक्कीन के अंदर, यानी कि इनको इस बंधन से आज़ाद कराया गया और उसके लिए उस दर्जे के ठोस दलाइल दिए गए उनको, जब तक कि इस दर्जे के ठोस दलाइल ना दिए जाते ये कभी भी आज़ाद होने वाले और अलग होने वाले ना थे अपने नज़रियात से। लम यकुन लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन मुनफक्कीन हत्ता तातियहुमुल बगीना। कुरान मजीद की इस आयत करीमा का ये जो मफहूम है यही अहले इल्म की बेशतर तादाद ने लिखा है और यही दुरुस्त है, हत्ता कि आप देखेंगे कि लम यकुन कहा रब्बुल आलमीन ने, आप इस नुक्ते को समझने की कोशिश करें, अरबी ज़ुबान का जो उसलूब है उसके एतबार से मैं आपके सामने बात कह रहा हूँ। आप अरबी ज़ुबान के कवायद पढ़ते हैं, आपको ये बात अच्छी तरह मालूम है कि फ़ेल माजी मुसबत एक है, फ़ेल माजी मनफी एक है। हम कहते हैं समिया, मतलब ये कि उसने सुना, समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उस बंदे की तारीफ सुनी जिसने अल्लाह की हमद बयान फरमाई। आप देखेंगे कि हम कहते हैं कि मा समिअ, क्या मतलब है, उसने नहीं सुना, मा फ़अला, उसने नहीं किया। बिल्कुल वैसे ही फ़ेले मुजारे पर अगर लम लाते हैं तो फिर नफ़ी का माना आता है, यानी फ़ेले मुजारे की एक मिसाल मैं आपके सामने रखता हूँ, जैसे हम कहते हैं यानी यफ़अलू, इसके अंदर दो माने आते हैं, एक हाल का एक मुस्तकबिल का, वो करता है या करेगा,
لیکن فعل مضارع پر اگر ہم وہ ادات داخل کرتے ہیں جس کے اندر نفی کا معنی آتا ہے، وہ ایک نہیں ہے نا، کئی ایک ہیں. ایک ہوتا ہے اس میں آپ لا داخل کرتے ہیں یعنی لا یفعلوا، ما داخل کرتے ہیں ما یفعلوا، لن داخل کرتے ہیں لن یفعل، لم داخل کرتے ہیں لم یفعل، لما داخل کرتے ہیں لما یفعل، ان اسی طرح سے وہ بھی داخل کیا جاتا ہے ان یفعل کے معنی. تو یہ جو چھ ادات جو نفی کے طور پر اس پر داخل کیے جاتے ہیں، یہ ایسا ہی نہیں ہے کہ چھ میں سے کبھی بھی کوئی بھی داخل کر دے، نہیں. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ بتلانا کیا چاہتے ہیں، اسی کے اعتبار سے ان چھ ادات میں سے کوئی ایک اس میں داخل کرنا پڑے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ البینہ کے آغاز میں یعنی لم یکن الذین کفروا کہا، یعنی کانا یکونو، کانا یکونو یہ جو فعل ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی بھی تو بات ہو سکتی تھی ما کان الذین کفروا من اہل الکتاب، تو اس کو فعل مضارے میں کیوں لایا گیا، اور فعل مضارے میں لا کر کے ہی وہ نفی کیوں کی گئی. ایسی بھی ہو سکتا ہے لا یکون الذین کفروا من اہل الکتاب، ایسی بھی تو ہو سکتا تھا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ما کان الذین کفروا من اہل الکتاب کے بجائے لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب کہا. اس میں بہت فرق ہے، اس لیے کہ عربی زبان میں جب فعل مضارے ہو اور اگر آپ نفی اس کے اندر نفی کا معنی لانا چاہتے ہیں تو اس پھر آپ کی تعبیر پر بات جاتی ہے. مثال کے طور پر آپ کے سامنے کوئی پانی پیش کر رہے ہیں، آپ کہنا چاہتے ہیں کہ مجھے ابھی اس کی حاجت نہیں، میں نہیں پیوں گا، تو آپ کہیں گے کہ میں اشرب ہوں، مطلب یہ کہ مجھے اب ضرورت نہیں ہے مجھے. اگر آپ کہتے ہیں کہ لا اشربو تو پھر وہ معنی نہیں آتا، لا اشربو کا معنی آتا ہے کہ بھائی مجھے ضرورت نہیں ہے، میں پانی نہیں پیتا ہوں، میں مجھے نہیں چاہیے، مجھے کبھی دیکھا ہے اپنے پانی پیتے ہوئے، ایسی بات آ جائے گی پھر، اور وہ بات غلط ہے، انسان کی فطرت کے خلاف ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ ما اشربو کا مطلب یہ ہے کہ فی الحال کی مجھے حاجت نہیں ہے، اب حاجت نہیں ہے مجھے. لیکن اگر کہتے ہیں کہ لا اشربو تو مطلب یہ کہ لا افعلو، لا اسمع الاغانی، میں تو گانے سنتا ہی نہیں ہوں، میں کبھی دیکھا آپ نے گانے سنتے ہوئے مجھے، یہ مطلب ہے اس کا. ما اسماؤ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں اب نہیں سنتا ہوں، اس بات کو رہنے دیں، قرآن کی تلاوت ہی ہو لیکن فی الحال میں کچھ اور کام میں ہوں، اب نہیں سنوں گا میں، یہ مطلب ہوتا ہے کہ ما اسماؤ. لیکن اگر آپ فعل مضارے پر لن داخل کرتے ہیں تو اس میں اب کا معنی نہیں آتا ہے، صرف مستقبل کی ہی نفی آتی ہے اور دائمی نفی آتی ہے کہ لن افعل، کہ میں کبھی نہیں کروں گا یہ کام، کبھی نہیں ہو سکتا مجھ سے. لیکن فعل مضارے پر جب آپ نفی کے طور پر لم لے کر کے آتے ہیں تو اس میں یہی معنی پیدا ہوتا ہے کہ یہ کام تو میں کروں گا نہیں، اور تقریباً نہیں کروں گا میں بس. ایک تو صرف نفی مقصود نہیں ہوتی ماضی کی، لم اسمع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں تو نہیں سنا، اور پھر مجھے آگے کی بھی توقع مت رکھی کہ میں کبھی سنوں گا. بات واضح ہوگی آپ کو، کہیں گے لم اتکلم، میں نے کبھی بات ہی نہیں کیا ان سے، اور پھر آگے بھی بات کروں گا، آپ اس کی توقع مت رکھیے مجھ سے. فعل مضارے سے متعلق نفی کے طور پر جب لم لاتے ہیں تو بیک وقت ماضی کی مکمل نفی ہوتی ہے اور مستقبل کی ایک لمبے زمانے تک نفی ہوتی ہے اس کی. تو اس آیت کریمہ کا اسلوب میں بتانے کے بتا رہا ہوں میں آپ کو. مثلاً دیکھیے، اللہ رب العالمین نے فرمایا قل هو اللہ احد، اللہ الصمد. اللہ نے کہا لا یلدو نہیں کہا رب العالمین نے، لم یلد کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. اگر لا یلدو ہوتا یا ما یلدو ہوتا تو معنی یہ ہوتا کہ اب نہیں جنے گا رب العالمین، ما یلدو اب نہیں جنے گا، مطلب یہ کہ کبھی جنے گا کیا، یہ کبھی جن چکا ہے رب العالمین، کبھی اولاد ہو چکی ہے رب العالمین سے، یہ معنی آ جائے گا اس کے اندر. لا یلدو یعنی بس مستقبل میں اللہ سے کبھی اولاد نہیں ہوگی، ماضی کے متعلق کوئی نفی نہیں کی جا رہی اس میں. اگر ایسا ہوتا کہ لن یلد، مطلب کہ مستقبل بعید میں کبھی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اولاد نہیں ہوگی، ماضی میں اور اب کی اس کی تو نفی نہیں ہو رہی ہے. لیکن جب کہا جائے گا لم یلد یعنی ماضی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کبھی اولاد نہیں، اور مستقبل میں بھی آپ کبھی توقع مت رکھیے. 1400 سال پہلے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اور آج بھی کوئی پڑھے گا تو پھر یہی معنی پیدا ہوگا، کبھی ہوا نہیں اور آپ مستقبل کی توقع مت رکھیے. آج سے 1000 سال بعد کوئی پڑھے گا پھر یہی معنی پیدا ہوگا، اب تک تو ہوا نہیں، آپ آگے کی توقع مت رکھیے. جب انسان پیدا ہوگا تب پڑھے گا، اس کے اندر یہی معنی آئے گا اس کے اندر. یہ اس کے اندر کی خوبی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اگر یہ قرآن مجید اللہ کا کلام نہیں ہے، کسی بندے کا ہے، ٹھیک ہے تم بھی ایک کلام پیش کرو، ایسا کسی سے بھی تعاون لے لو. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، یعنی تم سے تو کبھی ہوا ہی نہیں ایسی ماضی میں.
لیکن اس کے اندر یہ بھی معنی آتا ہے کہ ہاں مستقبل میں بھی کبھی نہیں ہوگا، یعنی ایک توقع نہیں ہے اس کی، مطلب یہ کہ توقع نہیں ہے کہ کیا مطلب ہے کبھی ہو بھی سکتا ہے کیا، کہا کہ ولن تفعلوا، اور پھر مستقبل کی نفی کر دی گئی مکمل طور پر. تو فإن لم تفعلوا میں ایک طرح سے نفی ماضی کی ہوتی ہے اور ایک دور تک مستقبل کی بھی ہو جاتی ہے. جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ صبح میں ایک شخص آتا ہے، یعنی عصر کے وقت میں رکھ لیجئے، مغرب کے وقت میں صبح میں ایک شخص دکان کھولتا ہے 9 بجے کے آس پاس میں، اس کے بازو والا ایک شخص ہے، اس کی بھی ایک دکان ہے. ہم رات میں جاتے ہیں 8 بجے مثلا اس کی دکان کے پاس، لیکن دکان بند ہے. ہم اس کے بازو دکان والے سے پوچھتے ہیں کہ یہ کہاں ہے، کہا کہ صبح سے تو آئے نہیں ہیں، اب تو 8 بج رہے ہیں، ابھی اب توقع مت رکھے آئے نہیں ہے. بات واضح ہو گیا؟ تو یہ معنی اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لم یکن، ما کانا نہیں کہا رب العالمین نے، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین، یعنی لم یکن منفکین، یہ معنی اہل کتاب ہوں یا مشرکین ہوں اپنے نظریات سے لم یکن منفکین، کبھی بھی جدا ہونے والے نہیں تھے، کبھی بھی ہٹنے والے نہیں تھے. حتی تأتیہم البینہ، یعنی یہاں تک کہ ان کے پاس واضح ظاہر کر دینے والی دلیل نہ آ جائے. البگینہ سے مراد کون ہے؟ البگینہ کا بدل ہے رسول من اللہ، کہ اللہ کے رسول نے اتنی ٹھوس دلائل لے کر کے آپ آئے تب جا کر کے یہ الگ ہوئے، ورنہ توقع ہی نہیں تھی. یہ اس آیت کریمہ کا مفہوم ہے، اور یہی مفہوم راج ہے اس آیت کریمہ کا. اس آیت کریمہ کے اندر ایک اور مفہوم بھی آتا ہے، اور اس کو خصوصیت کے ساتھ ابن عطیہ، قاضی ابن عطیہ المحرر الوجیز، انہوں نے پیش کیا ہے، اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تو یہاں تک لکھا کہ یہ نقطہ انہی کا ہے، ان کے علاوہ کسی اور نے نہیں لکھا ہے، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم ہے، اور قاضی ابن عطیہ نے جو بات کہی ہے، اب جانتے ہیں نا قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ بہت بڑے عالم دین، بہت گہرا علم اللہ نے آپ کو عطا کیا. قاضی ابن عطیہ ان کی تفسیر پڑھ کے دیکھیے آپ، اللہ اکبر ماشاء اللہ، ان کے علم، ان کا علم مستوی، ان کا معیار. خیر میں، وقت ہمارا ختم ہونے جا رہا ہے، کبھی بتاؤں گا ان کے بارے میں انشاءاللہ. قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. اس آیت کریمہ کا مفہوم انہوں نے یہ سمجھایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ شان نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ شان نہیں ہے، یعنی اللہ کی یہ سنت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو پیدا کرے، وہ اہل کتاب ہوں مشرکین ہوں، ان کو انسانوں کو پیدا کر کے اللہ تعالیٰ انہیں یوں ہی چھوڑ دے، انہیں ایک مقصد نہ بتائیں، زندگی کا ایک طریقہ نہ بتائیں ان کو، ان کو یہ نہ ثابت کیا جائے کہ تمہیں کیوں پیدا کیا گیا ہے. منفکین تارکین کے معنی میں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل کتاب یعنی دنیا کے لوگوں کو پیدا کر کے یوں ہی چھوڑ دیا ہے، یہ اللہ کی شان نہیں، اللہ ایسا نہیں کرے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا کے لوگوں کو پیدا کر کے یوں ہی چھوڑ دے اور مرنے کے بعد اٹھا کے جہنم میں ڈال دے، تم نے میری عبادت کیوں نہیں کی، یہ اللہ کی سنت نہیں. کیا انسان کو پیدا کر کے اللہ تعالیٰ انہیں دیکھے گا نہیں، ان پر نظر نہیں ڈالے گا، ان کی حاجت کیا ہے پوری نہیں کرے گا؟ کھانے پینے سے کہیں زیادہ بڑھ کے ان کی حاجت یہ ہے کہ انہیں صحیح راستہ بتایا جائے، انہیں زندگی گزارنے کا دستور بتایا جائے. حتی تأتیہم البینہ، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب تک انہیں واضح دلیل نہ دے دے اور ٹھوس دلائل ان کو فراہم نہ کر دے، صحیح دین کیا ہے انہیں نہ بتلا دیا جائے انبیاء کو بھیج کر کے، اللہ کی سنت یہ نہیں ہے کہ انہیں پیدا کر کے یوں ہی چھوڑ دیا جائے. لم یکن منفقین کے معنی کہ متروکین کے معنی میں، یہ ایسی چھوڑ دیے نہیں جائیں گی، یعنی ایسی ہی بے یار و مددگار نہیں چھوڑا جائے گا انسانوں کو. اللہ یعنی اس معنی میں جو سورۃ القیامہ میں ہے نہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ لا یؤمر ولا ینہا، اسے نہ نیکی کا حکم دیا جائے گا نہ برائی سے روکا نہیں جائے گا، ایسی چھوڑ دیا جائے گا ان کو؟ اللہ کی یہ سنت نہیں ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو بھیجا واضح دلیل دے کر کے، یعنی افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کل قیامت کے دن جب یہ بندے سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا تو اس دنیا میں نبی کو بھیجنا چاہیے تھا نا، کتاب کو اتارنا چاہیے تھا نا. تو لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ، اللہ تعالیٰ اہل کتاب ہوں یا مشرکین ہوں جتنے بھی لوگ ہیں انہیں پیدا کر کے یوں ہی نہیں چھوڑ دیا ہے ان کو، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کے پاس ایک نبی بھیجتا ہے، حجت قائم کرتا ہے. اسی لیے اس سورے کا نام البینہ ہے، یعنی اتمام حجت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس دین کو نازل کیا ہے تاکہ کسی کے لیے عذور نہ ہو.
ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے حساب سے زندگی گزاروں. وہ اہل کتاب ہیں, وہ مجوس ہیں, وہ مشرک ہیں, وہ ان کو مانتے تھے, وہ ان کو مانتے تھے, ان کا یہ نظریہ تھا, ان کا یہ عقیدہ تھا. نہیں نہیں, ایسی بات نہیں ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے چھوڑ دے گا ان سب لوگوں کو. نہیں, ایک ضابطۂ حیات دے گا اللہ تعالیٰ ان کو, زندگی گزارنے کا ایک دستور دے گا رب العالمین ان کو. اللہ کی تو یہ سنت ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, اللہ نے سورہ اسراء میں کہا کہ ہم اس وقت تک کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک ہم اپنی طرف سے ایک رسول نہ بھیج دیتے. لِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ, ہر علاقے کے لیے ایک نبی کو بھیجا رب العالمین نے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں اتنی بڑی تعداد میں لوگ تھے اپنے اپنے نظریات پر, اور ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو موت دے دے, اور ان پر کوئی واضح دین ہی نہیں ملا ان کو زندگی کے اندر؟ ایسے اللہ کی شان نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو بھیجا, وہی اس آیت کریمہ کے آغاز میں بات بتائی جا رہی ہے. اس بات کو ابن عطیہ نے کہا ہے اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اسے مستحسن کہا ہے, مستحسن قرار دیا ہے, کہا کہ بہت اچھا نقطہ ہے. ایک تیسری بات بھی ہے اس آیت کریمہ کے اندر, وہ یہ ہے کہ یعنی لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین کے معنی انہوں نے متفرقین کے بتائے ہیں, کہ پورے کفار اور مشرکین تو ملت واحدہ ہے نا, الکفر ملت واحدہ, پورے کفار اور مشرکین ایک جماعت تھے اور رسول اللہ کے انتظاری میں تھے. یعنی یہ جو اہل کتاب ہیں انتظار میں تھے کہ آخری نبی آئیں گے, اس لیے تو مدینہ بھی آئے تھے نا وہ لوگ, اس لیے تو مدینہ کے سکونت اختیار کی تھی انہوں نے یثرب کی, تو آخری نبی کے انتظار میں تھے. حتی تأتیہم البینہ, کہ آخری نبی آ جائیں, لیکن جب آ گئے وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ, آخری رسول آنے کے بعد بجائے اس کے کہ آخری رسول کو مان جائیں انہوں نے پھر اختلاف کرنا شروع کیا. یہ بھی ایک بات بتائی گئی ہے, لیکن اس میں ایک بات ایک حد تک درست ہے, ایک حد تک درست بھی نہیں ہے. دراصل بات یہ ہے کہ یہ جو پہلا جو معنی ہے, دوسرا جو معنی ہے وہ زیادہ واضح ہے اس آیت کریمہ سے متعلق. تو یہی اس کا اصل معنی ہے اور راجح معنی ہے, اور ہمارے نزدیک بھی یہی زیادہ درست ہے, واللہ اعلم. تو انشاءاللہ اس آیت کریمہ کا کچھ اور بھی حصہ ہے, وہ میں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی ہماری ان نشستوں کو یعنی ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں, ہمارے اساتذہ کے لیے, والدین کے لیے, اور ہمارے کل معاونین, مشاہدین, اہل خانہ, اور ہمارے لیے ہمارے میزان حسنات میں اللہ تعالیٰ شمار فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.